بسم اللہ الرحمن الرحیم سلطان محمود غزنوی رحمت اللہ علیہ ایک بڑا نیک مسلمان بادشاہ گزرا ہے اس کے پاس ایک غلام تھا جس کا نام آیاز تھا وہ ایک دہاتی آدمی تھا لیکن جب وہ بادشاہ کے پاس آیا تو ایک اچھا خدمتگار ثابت ہوا بادشاہ کو اس کی خدمت پسند آ گئی اس لیے بادشاہ نے اسے اپنے مقربین میں شامل فرما لیا اب دوسرے مصبین کے دلوں میں حسد پیدا ہوا کہ اس کی اتنی ہمت افزائی کیوں ہوتی ہے اب وہ حاسدین آپس میں مشورہ کرتے رہتے کہ ہم اس کو کیسے بادشاہ کی نظر سے گرائیں تاکہ یہ یہاں سے دفع ہو جائے اور دور ہو جائے چاچے وہ موقع کی تلاش میں رہتے تھے حاضر حسد کی آنکھیں نہیں ہوتی مگر اس کے کان بہت بڑے ہوتے ہیں اس لیے حاسدین چھوٹی چھوٹی باتیں سن کر ان کا بنانے کی کوشش کرتے ہیں ایک دن ان لوگوں نے مل کر بادشاہ سے کہا کہ بادشاہ سلامت ہم آپ کے مقرب ہیں پڑھے لکھے ہیں خاندانی لوگ ہیں اور عمر بھی ہی ہیں لیکن آپ کی محبت کی نظر جو عیاز پر ہے وہ اور کسی پر نہیں بادشاہ نے کہا ٹھیک ہے میں آپ کو کبھی اس کا جواب دوں گا ایک دن بادشاہ نے ایک کھل منگوایا جو بہت ہی کڑوا تھا بادشاہ نے اس کی کاشیں بنوائی اور ایک ایک کاش اپنے مصاحبین میں تقسیم کروا دی ایک کاش ایاز کو بھی دی اب جس نے بھی وہ کھل پھل کھایا اسے بہت ہی کڑوا لگا ہر ایک نے کہا کہ بادشاہ سلامت یہ پھل تو بہت ہی کڑوا ہے لیکن جب بادشاہ نے کو دیکھا تو وہ مزے سے پھل کھا رہا تھا بادشاہ نے پوچھا ایاز آپ کو پھل کڑوا نہیں لگ رہا ہے عرض کیا بادشاہ سلامت کڑوا تو بہت ہے بادشاہ نے کہا آپ تو بڑے آرام سے کھا رہے ہیں کہنے لگا مجھے خیال آیا کہ آپ کے جن ہاتھوں سے زندگی میں سینکڑوں مرتبہ میٹھی چیزیں لے کر کھا چکا ہوں اگر ان ہاتھوں سے آج کڑوی چیز بھی مل گئی تو میں اس کو کیسے واپس کروں لہذا مجھے واپس کرتے ہوئے شرم محسوس ہوئی اور میں نے کڑوی چیز بھی کھا لی مولانا روم رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ کاش ہمارے اندر بھی یہ خوبی پیدا ہو جائے کہ ہم ہر حال میں اللہ تعالی کی نعمتوں کا استعمال کرتے ہوئے اس کی شکر گزاری بجا لائیں جس پروردگان نے ہمیں ہزاروں خوشیاں عطا فرمائیں اگر کبھی کوئی غم اور تکلیف کی بات بھی پیش آ جائے تو ہمیں چاہیے کہ ہم نہ تو اللہ تعالیٰ کا شکوہ کریں اور نہ ہی اس کا درد چھوڑیں آج تو اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی انتہا نہیں اس کے باوجود ہمیں شکر کرنے کا پتہ ہی نہیں